बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। तोशा खाना रेफरेंस की आज समाअत हुई है और इस रेफरेंस में मरीम नवाज़ ने जो अपने महल्लात बचाने के लिए, अपने बाप के जो महल्लात बचाने के लिए दरख्वास्त फ़ाइल की हुई थी और यूसुफ़ अब्बास ने भी दरख्वास्त फ़ाइल की थी और कहा गया था कि ये जो महल्लात हैं मरी और एबटाबाद के, ये हमारी वालदा के हैं, कलसूम नवाज़ के हैं, इसलिए इनको नीलाम ना किया जाए। उसमें आज बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे मरीम नवाज़ शेखुपुरा गई थी और वहाँ पर जवेद लतीफ़ पहले एक केस के अंदर जेल में हैं और फिर उनकी फ़ैमिली के ख़िलाफ़ नया मुकदमा दर्ज हो गया है मरीम नवाज़ के करतूतों की वजह से। उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि रावलपिंडी रिंग रोड जो करप्शन है उसमें एक तो चेयरमैन नैब ने एक आज अहम नोटिस लिया है और चेयरमैन नैब ने डीजी रावलपिंडी जो डीजी मंगी है उनको ये कह दिया है कि वो उसके ऊपर जो अपनी रिपोर्ट है वो मुरतब करें, इंक्वायरी शुरू करें। और उस इंक्वायरी के हवाले से ये कहा गया है वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से कि इस रिंग रोड करप्शन में चाहे कोई मेरा अपना है, कोई पराया है, कोई दूर का है, हर शख्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। मैंने आपको बताया था कि जो चौधरी तनवीर है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर भी रहे हैं और बड़े ही अहम किस्म के ये रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए उन्होंने बड़ी जो वफ़ादारी की है, बड़ी ग़ुलामी की है। और साथ तौकीर शाह जो कि साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के जो है वो पर्सनल सेक्रेटरी थे तौकीर शाह और सानिया मॉडल टाउन के मरकज़ी मुलज़म हैं, उनका भी जो मामला है, उनका भी जो नाम आया है, उनको भी तहकीकात में शामिल करने का जो है वो फ़ैसला किया गया है। इसके अलावा जुल्फ़ी बुखारी पर इल्ज़ामात थे, अपोजिशन की तरफ से जुल्फ़ी बुखारी ने बड़ेपन का मुज़ाहरा किया है। ये काम कभी भी अपोजिशन की हुक्मरानी के दौर में नहीं होता था कि अगर उन पर कोई इल्ज़ाम आए और वो अपने इल्ज़ाम को क्लियर करने के लिए क्या करें, वो इन सारी चीज़ों से दूर हो जाएं या वो रिज़ाइन कर दें। ऐसा नहीं कभी हुआ था, लेकिन जुल्फ़ी बुखारी ने रिज़ाइन किया। उसने कहा है कि मैं वज़ीर आज़म इमरान खान का खिलाड़ी हूँ, मैं पाकिस्तान में ही रहूँगा, पाकिस्तान में रहकर मैं अपने ऊपर लगे इल्ज़ामात को क्लियर करूँगा। जुडिशल कमीशन बनाया जाए ताकि मैं जो हर तरह से हर जो मामलात हैं वो क्लियरली जो हैं वो इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो सके और मैं अपने आप को क्लियर करवा सकूं। साथ ग़ुलाम सरवर जो कि वफाकी वज़ीर हवाबाजी हैं, उन्होंने भी आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि मेरे अगर मेरी या मेरी फैमिली या मेरे ख़ानदान या मेरे जानने वालों के 1 इंच ज़मीन भी रिंग रोड के आसपास या कोई बेनिफिट हमारा निकल है तो मैं सियासत छोड़ दूँगा। उन्होंने भी कहा है कि मैं हर तरह की तहकीकात में जो है वो शामिल तफ्तीश हूँगा और जो अथॉरिटी मुझे बुलाएगी, जो डॉक्यूमेंट मांगेगी, जो मुझसे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होंगे वो मैं प्रोवाइड करूँगा और मैं अपने आप को क्लियर करवाऊँगा। ये जमहूरियत का हुस्न है। अगर आप पर इल्ज़ाम लगता है और आप पार्ट ऑफ गवर्नमेंट हैं, उसके बावजूद अगर आप अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करते हैं तो ये बड़ापन होता है। काश ये बात अपोजिशन को भी समझ आती। वो तो आज अपोजिशन में रहकर भी अपना एहतसाब नहीं होने देते, लेकिन यहाँ गवर्नमेंट में बैठे लोग वजारतें इस्तीफ़े देकर अपने आप को क्लियर करवाने की बात कर रहे हैं, तो ये खुशाइंद बात है। दूसरी तरफ आपने ये भी देखा आज अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने तकरीर भी की है और आज लग रहा था कि कौमी असम्बली में जो अपोजिशन है वो मुकम्मल हुई है, क्योंकि जब आपका अपोजिशन लीडर ही नहीं होगा तो वहाँ अपोजिशन क्या करेगी। शहबाज शरीफ ने आज बड़े दबंग तरीके से फ़लस्तीन का जो मामला है उसको उठाया है, हम उसको अप्रिशिएट करते हैं और हम ये चाहते हैं कि ये अपोजिशन लीडर साहब पाकिस्तान में ही रहें, वो अपनी अपोजिशन करें, वो पॉजिटिव अपोजिशन करें और पॉजिटिव अपोजिशन करके अपने ख़िलाफ़ जो केसेस हैं उनको भी फेस करें और मुल्क से भागने या फ़रार होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप पाकिस्तान में रहकर अपने आप को, अपने केसेस को भी देख सकते हैं और आप अपोजिशन लीडर का जो किरदार है आइनी तौर पर वो भी निभा सकते हैं। फिर हम देखते हैं जो मामला है मरीम नवाज़ का। मरीम नवाज़ ने एक दरख्वास्त फाइल की थी और उनका ये कहना था कि जो 3 घर हैं जिनको मिला के उन्होंने एक बंगला महल बनाया था मरी में, उस जो महल है उसको जब पहले नैब की तरफ से उसको अटैच किया गया था उस प्रॉपर्टी को, क्योंकि नवाज़ शरीफ तोशा खाना रेफरेंस में इश्तिहारी हैं, इश्तिहारी होने के बाद उनके ताहयात वारंट गिरफ़्तारी जारी कर दिए गए थे। पहले उनके जो प्रॉपर्टीज़ थी उनको फ्रीज़ किया गया, फिर उनकी नीलामी का हुक्म जारी किया गया और एहतसाब अदालत ने भी उसकी परमिशन दे दी।
مریم نواز نے ایک درخواست دی تھی کہ میری ماں کی یہ 2 پراپرٹیز ہیں جو میرے باپ نے میری ماں کو گفٹ کر دی تھیں، اب کیونکہ وہ میری ماں کے نام پر اس کا اسٹام موجود ہے، اس وجہ سے وہ پراپرٹی نیلام نہ کی جائے، کیونکہ اس میں ہم بھی حصہ دار ہیں، اب ہماری ماں مر گئی ہے تو ہم قانونی وارث ہیں، تو قانونی وارثوں کو ان کا حق دیا جائے۔ بیسیکلی انہوں نے یہ درخواست دی تھی، ڈاکومنٹ کچھ نہیں ہے کیونکہ نیب نے تفتیش کے بعد ہی یہ بات سامنے لے کر آئے۔ نیب کے یہ جو معاملہ ہے، اس معاملے میں یہ پراپرٹی کلثوم نواز کی نہیں بلکہ نواز شریف کی ہے، اور کلثوم نواز بے نامی دار تھیں، یہ بات تفتیش میں آئی تھی، لیکن مریم نواز نے درخواست دی، اس پر پہلے جواب مریم نواز کی درخواست کا جمع کروا دیا گیا تھا، لیکن یوسف عباس اور باقی جو لوگ ہیں ان کی جو جواب ہیں وہ جمع نہیں کروائے گئے تھے، تو آج نیب نے 5 درخواستوں کا جواب جمع کروا دیا ہے۔ نیب کے وکیل نے کہا ہے آج بحث کریں اور مریم نواز کی جو درخواست ان کو خارج کیا جائے۔ یہ بیسیکلی پورے پروسیس کو رکوانے کے لیے ہے، یہ پورے پروسیس کو، کیونکہ نواز شریف تو پیش نہیں ہو سکتے، نواز شریف تو اس معاملے میں آ کر درخواست دے نہیں سکتے، مریم نواز نے یہ درخواستیں دے کر سارے معاملے کو صرف اور صرف رکوانے کے لیے یہ ڈرامہ کیا، اس لیے یہ درخواستیں خارج کی جائیں اور آج ہی بحث کی جائے۔ اب یہ مریم نواز اور ان کے وکلاء ہیں کہ وہ درخواستیں دے کے اب پیچھے ہٹ رہے ہیں اور وہ بحث نہیں کر رہے۔ عدالت نے فائنل بحث کے لیے آخری موقع دیا ہے 2 جون کے لیے۔ اب 5 درخواستیں، اس میں یوسف عباس کی بھی درخواست ہے، باقی بھی کچھ شریف خاندان کے لوگوں کی درخواستیں، اور مریم نواز کی جو اہم درخواست ہے 2 جون کو اس کے اوپر توشہ خانہ ریفرنس میں اہم سماعت ہوگی، اور پھر عدالت ڈیسائیڈ کرے گی کہ کیا مریم نواز کی والدہ کی وہ پراپرٹی تھی، کیا مریم نواز وہ قانونی وارث بنتی ہیں، اور کیا وہ پراپرٹی الگ اس کو ڈیل کیا جائے۔ اور کیونکہ جہاں مریم نواز اس کی لیگل ایئر ہیں، قانونی وارث ہیں، وہیں پہ ہسبینڈ ہونے کے ناطے نواز شریف بھی اس کے جو ہے وہ قانونی وارث ہیں، اور نواز شریف کی ساری پراپرٹی کیونکہ بھگ کے سرکار ضبط ہوئی اور اب نیلام ہو رہی ہے، تو جو یہ محلات ہیں یہ بچیں گے نہیں، بلکہ ان کی آکشن ہوگی، اور آکشن ہو کر جو نواز شریف کا حصہ ہوگا وہ قومی خزانے میں جمع ہوگا۔ تو دونوں صورتوں میں نواز شریف نہیں بچنے والے۔ اب دیکھتے ہیں 2 جون کو اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ ساتھ ہی ہم نے یہ بھی دیکھا کہ مریم نواز شیخو پورہ گئیں، اور شیخو پورہ میں جا کے وہاں پر جو ڈرامے بازی ہوئی اور وہاں پر SOPs کا خیال نہ رکھا گیا۔ خود تو مریم نواز نے ماسک پہنا ہوا تھا، لیکن مریم نواز نے اپنے کارکنان سے یہ نہیں کہا کہ آپ جو 150 آپ کارکنان ہیں، آپ اگر آپس میں اتنے جڑ کر کھڑے ہیں کہ جس سے کرونا کا خطرہ ہو سکتا ہے، کرونا پھیلنے کا خطرہ ہو سکتا ہے، SOPs کا جو خیال نہیں رکھا جا سکتا اور لوگوں کی قیمتی جانیں جا سکتی ہیں، لوگوں کو نقصان ہو سکتا ہے، لوگوں کا جو ہے وہ جو جانی نقصان ہے اس کا خطرہ ہے، کیونکہ ان کو کسی سے کنسرن نہیں ہے۔ جب تک ان کی وزیر اعظم عمران خان سے ان کی نفرت عروج پر تھی، انہوں نے کرونا کے دنوں میں بھی ملتان میں بھی جلسے کیے، انہوں نے کراچی اور کوئٹہ میں بھی جلسے کیے، خود یہ SOPs پر عمل درآمد کر کے آتے تھے، خود یہ اپنی چیزیں خود اپنے آپ کو بڑی کیئر کرتے ہیں، لیکن جو غریب کارکنان ہیں ان کی کوئی کیئر نہیں ہے، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، ان کے بارے میں یہ لوگ نہیں سوچتے کہ وہ کہاں جائیں گے، ان کا کون پرسان حال ہوگا۔ یہ اتنے ظالم لوگ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب مریم نواز کل وہاں پر گئیں اور مریم نواز نے غدار کے گھر جا کر وہاں پر جو تقریریں کیں اور اصل کہانی قوم کو نہیں بتائی کہ جو جوید لطیف کی والدہ ہے اس نے کیا رسپانس دیا، لیکن جوید لطیف کی والدہ سے زبردستی اس نے ملاقاتیں کر کے اور تصویریں بنا کے کہا کہ میں نے کو بڑا تیر مارا ہے اور میں نے جو ہے وہ جوید لطیف کے گھر گئی ہوں اور میرا استقبال ہوا، اور وہ سارے آپ جانتے ہیں کہ جو جیسے لوگ آتے ہیں۔ لیکن اس کی بنیاد پر کیا ہوا کہ پہلے وہ ایک مقدمے کو فیس کر رہے تھے، اب دوسرا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے شیخو پورہ انتظامیہ کی طرف سے، اور اس میں نامزد کیا گیا ہے جوید لطیف کے بیٹے کو، جوید لطیف کے 2 بھائیوں کو، پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر کو، نائب صدر کو، جنرل سیکرٹری کو، اور سینکڑوں جو کارکنان وہاں پر آئے ہوئے تھے ان کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا گیا ہے، اور ان کو بھی اس مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ اور یہ مقدمہ اس لیے درج کیا گیا ہے کہ انہوں نے کار سرکار میں نہ صرف مداخلت کی ہے بلکہ جو کرونا SOPs ہیں ان کی بھی خلاف ورزی کی ہے اور اس کی دھجیاں اڑائی ہیں۔
اس بنیاد پر ان لوگوں کے خلاف مقدمہ درج ہوئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہمارے یہ جو نام نہاد لیڈرز ہیں یہ جب تک سیریس نہیں ہوں گے، ہم انڈیا کے حالات دیکھ رہے ہیں، وہاں پر دریاؤں میں انہوں نے لاشیں پھینکی ہیں، دریاؤں کے کناروں میں لاشیں دفنائی ہیں جو بعد میں سامنے آ گئی ہیں۔ اس کے باوجود یہ کرونا کو سیریس نہیں لے رہے اور اپنے ذاتی مفاد کے لیے، ذاتی بغض کے لیے، ذاتی اناد کے لیے غریب عوام کو، چاہے دہاڑی پر ہے، چاہے زبردستی ہے، چاہے ان لوگوں کی محبت ہے، جو بھی ہے اس میں استعمال کر رہے ہیں، جو کہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ اب یہ میچیور ہو جائیں گے اور میچیور فیصلے کریں گے اور اپنے بغض اور اناد کی وجہ سے لوگوں کو اس کی بھینٹ نہیں چڑھائیں گے۔ دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔